अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, एक अपडेट खबर के साथ हाजिर हुआ हूं कि मौलाना फजल रहमान ने अपना नुमाइंदा वफ्द जो है कोट लखपत जेल मियां नवाज शरीफ से मुलाकात के लिए भेजने का फ़ैसला किया है। और ये फ़ैसला गुज़श्ता रोज़ मुस्लिम लीग नून का जो 5 रुकनी वफ्द आया था अहसन इकबाल की सरबराही में, जो मुस्लिम लीग नून की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के फैसले के तहत मियां शहबाज शरीफ ने भेजा था और दरख्वास्त की मौलाना फजल रहमान को इस वफ्द ने कि मौलाना जो अक्टूबर में धरना लेके आना चाह रहे हैं ये 1 महीने के लिए मौखर करें। तो उसके बाद मौलाना फजल रहमान ने आज फिर सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का अपना जो मजलिस आमला का इजलास है वो भी बुलाया है, वो इस वक्त जारी है। आज बिलावल भुट्टो जरदारी भी 4 बजे शाम 4 बजे मौलाना फजल रहमान से मुलाकात करेंगे। लेकिन मौलाना ने इसी सिलसिले में ज़रूरी समझा कि मियां नवाज शरीफ से मुशावरत की जाए। मुस्लिम क्योंकि नून मियां मौलाना को भी ये मालूम है कि मुस्लिम लीग नून के अंदर 2 बयानिए चल रहे होते हैं। एक मियां शहबाज शरीफ जो मफाहमती पॉलिसी पर गामजन होते हैं और उनका मफाहमत का एक बयानिया रहा है हमेशा इस्टबलिशमेंट के साथ ख़ास तौर पर, और दूसरा बयानिया मियां नवाज शरीफ का है। और मियां नवाज शरीफ के बयानिए को ज़ाहिर है मरियम नवाज़ लेकर चल रही थी, लेकिन दोनों जेल में हैं। तो अब मौलाना ने ये शायद इसी वजह से ज़रूरी समझा कि मियां नवाज शरीफ के साथ मुशावरत की जाए और बराह रास्त मुशावरत की जाए, नून लीग के ज़रिए नहीं। क्योंकि मुझे याद है कि कैप्टन सफदर ने मौलाना को 2 दफ़ा फ़ोन किया था और मौलाना को मियां नवाज शरीफ का पैगाम दिया था कि मियां नवाज शरीफ आपके आज़ादी मार्च की मुकम्मल हिमायत करते हैं। और मियां नवाज शरीफ ने कारकुनों को भी कहा है, पार्टी को भी कहा है कि भरपूर तरीके से इस आज़ादी मार्च में शिरकत की जाए, हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक में भरपूर तौर पर हिस्सा लिया जाए। ये कैप्टन सफदर ने तो मौलाना को पैगाम दिए, जिसका मौलाना ने खुद भी इजहार किया था प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में कि कैप्टन सफदर ने मौलाना मियां नवाज शरीफ का पैगाम दिया है कि वो भरपूर शिरकत करना चाहते हैं और मुकम्मल हिमायत करना चाहते हैं। लेकिन गुज़श्ता रोज़ जिस तरह नून लीग ने आकर रिक्वेस्ट की है, तो मौलाना को खुद नून लीग और पीपल्स पार्टी की सियासत पर रिजर्वेशन रहे हैं, जिसका कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी मौलाना ने इजहार किया था। जिस तरह जो मैंने सवाल किया था उस पर उन्होंने जवाब दिया कि हम भी अपने इजलासों में इस तरह की ही डिस्कशन करते रहते हैं कि रिजर्वेशन जो है एक दूसरे के हवाले से, ये सियासत में उतार चढ़ाव और सियासत में हर सियासी जमात की अपनी पॉलिसी होती है, अपनी तरजीहात होती हैं। तो इसलिए इन चीज़ों से बालातर होकर हमने मुश्तरका तौर पर आगे बढ़ना है, ये मौलाना ने जवाब दिया था। तो रिजर्वेशन तो रहे हैं मौलाना को नून लीग और पीपल्स पार्टी के हवाले से, इसीलिए ही शायद मौलाना ने फैसला किया है कि मियां नवाज शरीफ से बराह रास्त मुशावरत की जाए। और इसी सिलसिले में 3 रुकनी वफ्द जो है JUI का मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी की सरबराही में तश्कील दिया गया है। और जिसमें मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी, अकरम खान दुरानी जो KP असेंबली में अपोजिशन लीडर हैं, और मौलाना असद महमूद जो मौलाना फजल रहमान के फर्जंद भी हैं और MMA के पार्लिमानी लीडर भी हैं कौमी असेंबली के अंदर। ये 3 यानी एक सूबाई असेंबली के मेंबर हैं और एक कौमी असेंबली के मेंबर हैं, एक सेनेटर हैं। ये 3 रुकनी वफ्द जो है मौलाना ने तश्कील दिया है। और JUI ने बाज़ाब्ता तौर पर होम सेक्रेटरी पंजाब को दरख्वास्त भी दे दी है, जिसकी कापी भी JUI ने जारी कर दी है कि जो मेरे पास भी आई है कापी, उसमें होम सेक्रेटरी पंजाब को दरख्वास्त की गई है कि इजाज़त दी जाए, उनसे इजाज़त मांगी गई है कि मियां नवाज शरीफ के साथ कोट लखपत जेल में JUI का ये 3 रुकनी वफ्द जिनके मैंने नाम बताए ये मुलाकात करना चाह रहा है। और इसके लिए, इस मकसद के लिए मुलाकात की इजाज़त दी जाए। मुलाकात की इजाज़त अभी मिली तो नहीं है, लेकिन जैसे ही मुलाकात की इजाज़त अगर मिलती है तो ये 3 रुकनी वफ्द मियां नवाज शरीफ से मुलाकात करेगा और मौलाना फजल रहमान का खुसूसी पैगाम जो है मियां नवाज शरीफ तक पहुँचाएगा, आज़ादी मार्च के हवाले से, हुकूमत मुखालफ तहरीक के हवाले से और हुकूमती जो कारकर्दगी है इसके हवाले से भी। और जो अपोजिशन की जो इत्तेहाद है या अपोजिशन में जो मामलात इख्तलाफात चल रहे हैं
ان کے حوالے سے بھی میاں نواز شریف کو JUI کا وفد جو ہے اپڈیٹ کرے گا۔ نون لیگ کی جو درخواست ہے آزادی مارچ 1 ماہ کے لیے مؤخر کرنے کی، اس درخواست کے بارے میں بھی میاں نواز شریف کو آگاہ کیا جائے گا اور ان سے مشاورت کی جائے گی، معلوم کیا جائے گا کہ آیا اس درخواست میں میاں نواز شریف کی مشاورت یا منشا یا مرضی شامل ہے، یا صرف جو باہر بیٹھی ہوئی نون لیگ ہے یعنی شہباز شریف اور باقی جو پارٹی کے رہنما ہیں ان کی یہ مرضی یا منشا ہے۔ کیونکہ مولانا کو یہ معلوم ہے، ہمیں بھی معلوم ہے کہ نون لیگ کے اندر بھی جو باہر لوگ بیٹھے ہیں ان میں بھی میاں نواز شریف کی لابی بھی ہے اور میاں شہباز شریف کی لابی بھی ہے۔ جس طرح 3 دن پہلے مسلم لیگ نون کی CEC کا اجلاس ہوا تھا اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی راش گاہ پر منسٹر انکلیو میں، تو میں بھی وہاں پر گیا تھا۔ اجلاس چل ہی رہا تھا، ہم کوئی 1.5-2 گھنٹے باہر بیٹھے رہے، ظاہر ہے میڈیا کو بٹھایا ہوا تھا انتظار میں، بریفنگ میں، اور ہم نے دیکھا کہ اجلاس ختم ہونے سے پہلے ہی خواجہ آصف اور کچھ سینئر لوگ جو ہیں جن کو میاں نواز شریف کی کیمپ کے کیمپ کے لوگ سمجھا جاتا ہے، وہ نکلنا شروع ہو گئے۔ اجلاس حالانکہ جاری تھا لیکن جو لوگ نکلے تھے خواجہ آصف سمیت، ان کو ہم نے نوٹ کیا کہ یہ کیوں جا رہے ہیں، ان کی باڈی لینگویج، ان سے بات کرنے کی بھی کوشش کی، تو ہمیں لگا کہ اس پر JUI کے آزادی مارچ کے حوالے سے اختلاف مسلم لیگ نون کے اندر ہمیں نظر آیا، کیونکہ اور ان کی باتوں میں سے بھی یہ لگ رہا تھا، ایک تو دوران اجلاس کچھ لوگوں کا، سینئر لوگوں کا اٹھ کر باہر چلے جانا، یہ بھی شکوک و شبہات پیدا کرتا ہے، سوالات کو جنم دیتا ہے۔ لیکن اس کے بعد جو جاوید لطیف ہیں، میاں جاوید لطیف، ان کو میں ٹی وی ٹاک شو میں کسی میں سن رہا تھا، عامر میر کے ساتھ شاید، اس میں انہوں نے یہ بات واضح کی ہے کہ مسلم لیگ نون کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اندر مولانا فضل الرحمان کے آزادی مارچ یا حکومت مخالف احتجاجی تحریک کے معاملے پر اختلاف موجود تھا۔ ایک حلقہ جو تھا نون لیگ کا، جو شہباز شریف کا کیمپ تھا، ان کا یہ کہنا تھا کہ آزادی مارچ کو مؤخر کرایا جائے، اور لیکن جو میاں نواز شریف کا کیمپ تھا ان کا یہ کہنا تھا کہ شرکت کرنی چاہیے، مؤخر نہیں کرانا چاہیے مولانا کو آزادی مارچ، اور اکتوبر میں مولانا اگر آنا چاہ رہے ہیں، انہوں نے تیاری کر لی ہے، بھرپور تیاری کر لی ہے، تو ہمیں بھی شرکت کرنی چاہیے۔ اس پر اختلاف مسلم لیگ نون کے اندر نظر آیا ہے، اور جس کی وجہ سے بھی شاید کچھ سینئر لوگ اجلاس ختم ہونے سے پہلے ہی اٹھ کر چلنا شروع ہو گئے تھے، نکلنا شروع ہو گئے تھے۔ تو لیکن بہرحال اکثریت لوگ جو میاں شہباز شریف کے ساتھ اس لیے ہمیں نظر آئے جو فیصلہ کیا گیا، کیونکہ میاں شہباز شریف موجود تھے، اپوزیشن لیڈر بھی ہیں اور وہ پارٹی کے صدر بھی ہیں، اس وقت وہ موجود بھی تھے۔ ان کے روبرو مخالفت کرنا بڑا تھوڑا سا عجیب سا لگ رہا ہوگا، یقیناً بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو روبرو مخالفت نہیں کر سکتے، روبرو ہاں میں ہاں ملا دیتے ہیں، اور اکثر پارٹیوں میں یہی حال ہم نے دیکھا ہے۔ لیکن غیر موجود ہوں پارٹی لیڈر یا پارٹی قائد تو پھر مخالفت، پھر اختلاف ان کے موقف سے، ان کی رائے سے رکھ سکتے ہیں۔ تو میاں نواز شریف نے براہ راست تو کوئی رائے رکھی نہیں تھی، تو اس لیے ان کی رائے جو مولانا فضل الرحمان کے دھرنے میں شرکت کی ہے یا بھرپور حمایت کی ہے، اس کے ساتھ اختلاف اس لیے بھی رکھا جا سکتا تھا نون لیگ کے رہنماؤں کی جانب سے، کیونکہ میاں نواز شریف نے ان کو روبرو نہ کہا ہے، نہ اجلاس میں موجود تھے، نہ کوئی روبرو کوئی تجویز ایسی میاں نواز شریف نے رکھی ہے، سنی سنائی تھی ان کے لیے، تو اسی لیے انہوں نے اختلاف میاں نواز شریف کی بات سے شاید رکھنا مناسب سمجھا، اور شہباز شریف کی بات سے، رائے سے مناسب نہیں سمجھا، اس لیے انہوں نے ان کی حمایت کر دی کہ مولانا کو مؤخر کرانا چاہیے، ہمیں یہ تجویز درخواست دینی چاہیے۔ اور کچھ لوگوں کا یہ تھا کہ اسی لیے مولانا کو مؤخر کرانا چاہیے کیونکہ ہم نے کوئی گراؤنڈ نہیں بنایا، عوام کو موبلائز نہیں کیا، ہمیں ٹائم چاہیے عوام کے ساتھ رابطہ کرنے کے لیے، تاکہ ہم بھی عوام کو موبلائز کر سکیں اور عوام کو
موٹیویٹ کر سکیں، تیار کر سکیں کہ وہ دھرنے میں بھرپور طور پر شرکت کرے۔ مولانا کے کارکنان تو بہت زیادہ آئیں گے، کیونکہ مولانا نے 15 ملین مارچ کیے ہیں، عوام کو 8 مہینے تک موبلائز کیا ہے، لیکن ہم نے 1 مہینے تک بھی نہیں کیا، تو اس لیے ہمیں 1 مہینے کا ٹائم چاہیے۔ تو یہ نون لیگ کے اندر اختلافات تھے، اور لیکن بہرحال اکثریتی فیصلہ یہ تھا کہ مولانا کو درخواست کی جائے، 1 مہینہ مؤخر کرایا جائے۔ وہ گزشتہ روز درخواست انہوں نے کر دی ہے، تو اب مولانا نے میاں نواز شریف سے مشاورت کرنا ضروری سمجھا ہے، اور میاں نواز شریف سے مشاورت کے لیے یہ جو 3 رکنی وفد بنایا گیا ہے، انہوں نے باضابطہ طور پر درخواست بھی دی ہے ہوم سیکرٹری پنجاب کو۔ اب جیسے ہی اجازت ملتی ہے ملاقات کی، تو یہ 3 رکنی وفد جائے گا، مولانا میاں نواز شریف کی عیادت بھی کرے گا، اور میاں نواز شریف کو مولانا فضل الرحمان کا خصوصی جو پیغام ہے وہ بھی دے گا، مشاورت بھی کرے گا، اور ان کی مرضی سے جو بھی اقدامات ہوں گے مولانا فضل الرحمان جو بھی کریں گے، شہباز شریف کی مشاورت بھی شامل ہے، بلاول بھٹو زرداری آ جائیں گے، لیکن ان تمام لوگوں کی مشاورت کے باوجود میاں نواز شریف کی مشاورت مولانا نے بہت انتہائی ضروری سمجھی ہے، اسی لیے جے یو آئی کا ڈیلیگیشن بھیج رہے ہیں، اور میاں نواز شریف کے ساتھ بھی مشاورت کر کے مولانا فضل الرحمان آزادی مارچ کو مؤخر کرنے یا نہ کرنے کے حوالے سے جو بھی فیصلہ ہوگا وہ کریں گے۔ جو بھی مولانا فیصلہ کریں گے میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ آج جس طرح بلاول بھٹو زرداری کی ملاقات ہونی ہے، اس ملاقات میں کیا طے ہوتا ہے، کیا معاملات ڈسکس ہوتے ہیں، کیا کہتے ہیں دونوں رہنما، اس کے بارے میں بھی اپڈیٹ کروں گا۔ تب تک اجازت لیتا ہوں، اللہ حافظ۔